ਕਮਿੰਗ ਸੌਂਗ ਠੀਕ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸੁਣਨੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਇਮਾਨ ਹੈ ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦੁੱਧ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾ ਲਵਾਂਗੇ ਅੱਛੇ ਕੱਪੜੇ ਕਾਟਨ ਮਾਇਆ ਵਾਲੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਸਾਦਾ ਕੱਪੜਾ ਪਹਿਨ ਲਵਾਂਗੇ ਚੰਗੀ ਬਾਟਾ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਪਾਉਣ ਨਾਲੋਂ ਅਸੀਂ ਸਾਦਾ ਜੁੱਤੀ ਪਹਿਨ ਲਵਾਂਗੇ ਲੇਕਿਨ ਖੁਦਾ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਸਮ ਹੈ ਅਸੀਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਨਾਮੋ ਸੇ ਰਸਾਲਤ 'ਤੇ ਕੋਈ ਸੌਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਜਿੰਨਾ ਇਮਾਨ ਹੈ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਤਾਜਦਾਰੇ ਖਤਮੇ ਰਬੋ میں قاری صاحب دے حوالے مائک کراں گا قاری صاحب انشاءاللہ تلاوت کلام رحمان فرمان گے انشاءاللہ تسا ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ صدا بلند کر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاء فإن تولوا فقل حسبي الله حسبي الله
حسبي الله
الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة رب ربنا وتقبل ربنا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله العلي العظيم. وبلغنا رسوله وبلغنا رسوله وبلغنا
وبلغنا رسوله النبي رسوله النبي رسوله النبي الكريم الأمين. احسن يا شيخ، اللهم زد فازد، بارك الله فيك. او مدينه چلتے ہیں، سبحان اللہ، ملک معروف، نقیب محفل، جناب محترم علامہ مولانا علی رضا رضوی جو ہمارے پاس موجود ہیں، ان کی معرفت یہاں پر محفل میں حاضری ہوئی. میزبان محفل رانا خاور صاحب اور ان کے جملہ رفقا جو ساتھ شامل ہیں، مجھے نام نہیں آتے، جو جو بھی شامل ہیں، انتظامیہ، علاقے کے لوگ، ان کی فرمائش پر سامنے بیٹھے ہوئے تمام مجمع کو ہم اذان حرم سنائیں گے انشاءاللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ایتھے سن لو، جڑا بندہ عمرہ کرن جائے گا اوتھے بھی سنے گا انشاءاللہ. ایتھے پہلے سن لو. ہاں ماشاءاللہ، ابھی دیکھا عمرے کا ٹکٹ بھی یہاں محفل میں انشاءاللہ پانچ کسی خوش نصیب کا ملے گا انشاءاللہ تعالی. تو وہاں جا کر بھی اذان آپ سنیں گے، یہاں بھی آپ کو سناؤں گا انشاءاللہ، دل مدینہ مدینہ ہو جائے گا انشاءاللہ. سامعین محترم، ناظرین، آپ کو بتاتا چلوں، جب ہم حرم شریف جاتے ہیں تو وہاں پر 20 مؤذن ہوتے ہیں، ہر ایک کی اپنی طرز، اپنی لے، اپنا سر، اپنا انداز، اپنا عربی لہجہ ہوتا ہے. تو میں ان میں سے کچھ 4-5 مؤذنوں کا انتخاب کر کے آپ لوگوں کو ان کی طرف سناتا ہوں. انشاءاللہ دل مدینہ مدینہ ہو جائے گا. پر شروع ہی کی تکبیر سناؤں گا، مکمل اذان نہیں سناؤں گا کیونکہ مسجد قریب ہے، اذان پہلے ہو چکی ہے مکمل. تو دوبارہ اذان مکمل دینے سے بعض مرتبہ گھروں والے یہ سمجھتے ہیں شاید کوئی دوبارہ اذان ہوگی، اس لیے شروع ہی کی تکبیر انشاءاللہ دل مدینہ مدینہ ہو جائے گا. سنیے گا، حرم پاک میں پہلا مؤذن یوں اذان دیتا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ دوسرا مؤذن اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر تیسرا مؤذن مکہ پاک کا مؤذن ہے، علی ملا اس کا نام ہے. آپ لوگ پی ٹی وی پر بھی وہ انداز سنتے رہتے ہیں، بلکہ بچپن میں ہم چھوٹے ہوتے تھے تب کسی کے گھر جا کے بیٹھنا تو وہاں یہ اذان لگی ہوتی تھی، سنتے تھے، بڑا مزہ آتا تھا. وہی اذان آج دل و دماغ میں بیٹھی ہوئی ہے، سن سن کے ہی یاد ہو گئی. ہمارے ان بچوں کو بھی اگر وہ اذان سنائیں گے آپ گھروں میں چلا کر تو ان کو بھی یاد ہو جائے گی. اگر ان کو گانے سنائیں گے ان کو
کو گانے یاد ہو جائیں گے اگر ان کو آپ کوئی ڈرامے دکھائیں گے تو یہ بڑے ہو کے ڈرامے ہی بن جائیں گے ان کو فلمیں دکھائیں گے بڑے ہو کے یہ آپ کے ساتھ فلمیں چلائیں گے دھوکہ دیں گے جھوٹ بولیں گے خیانتیں کریں گے بہتر ہے کہ ان کو اذان سنائیں تلاوت سنائیں بڑے ہو کر ماں باپ کے ادب باادب فرما بردار بچے بنیں اس لیے آج کے بعد ارادہ کریں کہ انشاءاللہ ہم اس لیے یہاں آئے بیٹھے ہیں کہ کوئی پیغام بھی آپ کو دینا ہے ارادہ کریں کہ گھروں میں فلمیں ڈرامے بند کریں ورنہ کل کو یہ سارے آپ ہی کو دھوکے دیتے پھریں گے دل دل میں ارادہ کر لیں انشاءاللہ اللہ خیر کرے گا اگلے سال ہم آئیں تو یہاں تبدیلی دیکھیں ایسی تبدیلی آتی ہے نا اللہ کا نام سنو گھروں میں اللہ کا نام لگاؤ بچوں کو وہ سناؤ کان میں جو آواز پڑے گی ہمیشہ بچہ وہی آواز دل سے نکالے گا تو تیسرا مؤذن آپ سن لیجیے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر ایک اور مؤذن پانچواں مؤذن سنیے گا جوش کے ساتھ وہ اذان دے گا زور لگایا اس سے آدھا زور تو لگا دے سبحان اللہ کہنے وہ پیچھے والے بھی سبحان اللہ سبحان اللہ دیکھیں سبحان اللہ کہنے سے جنت میں آپ کے نام کا ایک درخت لگ جاتا ہے اور اتنا بڑا درخت ہوتا ہے کہ ایک عربی گھوڑا اس کے سائے کے نیچے 100 سال تک بھی سفر کرتا رہے دوڑتا رہے تو اس کا سایہ ختم نہیں ہوتا اتنا بڑا درخت پھلدار درخت آپ تو کھیتوں والے ہیں آپ کو پتا ہے ایک درخت کی قیمت کتنی ہوتی ہے اور اتنا بڑا رقبہ آپ کو مل جائے ایک سبحان اللہ کہنے کی برکت سے تو اور کیا چاہیے جس کا درخت ہی جنت میں ہو کیسے ہو سکتا ہے وہ کسی اور طرف جائے اس لیے سبحان اللہ کہتے رہا کریں اس لیے یہاں پر آئے تاکہ آج رات رب کو خوش ہو خوش کر کے واپس لوٹے آخری حضور خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ چھٹی شریف کی نسبت سے 6ویں اذان آپ کو سناتا ہوں سنیے گا میرا اپنا ہی انداز ہے ریڈیو پر بھی وہ انداز چلتا رہتا ہے سنیے گا اللہ اکبر مزہ آیا آپ کو یہ سنا کر آخر میں جاتے جاتے صرف 2 منٹ میں وہ منظر کشی جو حرم شریف میں یہاں عمرہ کے ٹکٹ ملنے والے دیکھا کریں گے وہ منظر کشی کر دیتا ہوں
چلیں ماشاءاللہ. ویسے تو میں مختلف 35 قسم کے لہجات میں اکثر سنایا کرتا ہوں, لیکن اس وقت علی بھائی کی سپیشل خاور بھائی کی بھی, اچھا ماشاءاللہ, خاور بھائی کی بھی فرمائش پر میں آپ کو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام پر درود تاج, اور اس درود تاج میں ایک ایک جملے میں سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی ثنا مدحت اور نعت بھی ہے. جو ترجمہ سمجھتے ہیں وہ تو سمجھتے ہی ہیں, مگر جن لوگوں نے علماء کی تقریریں سنی ہوتی ہیں نا, وہ بھی اس کا ترجمہ اشاروں ہی سے سمجھ جاتے ہیں. تو انشاءاللہ کوشش کروں گا, عربی انداز میں پڑھنا ہے, میٹھا میٹھا سا انداز ہے, سنیے گا. لیکن دلوں کو تھوڑی دیر کے لیے مدینہ بنا لیجئے, تھوڑی تصور باندھیے کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے روضہ کے سامنے ہم موجود ہیں, اور گنبد خضرا پر ٹک ٹکی بندھی ہوئی ہے, اور ہم ساتھ میں یہ درود پڑھ رہے ہیں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الغلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء
نصیر گجر صاحب بھی تشریف لے کے آئے میں آپ کو خوش آمدید آکھاں گا رانا عدنان گجر صاحب رانا راشد قیوم صاحب رانا ذوالفقار بگا صاحب رانا ذیشان لیاقت صاحب اور علی رضا جٹ صاحب رانا راشد دلدار صاحب جنہیں سنگی تاون دے نال اے محفل پاک جاری ساری ہے خدا دی قسم انہاں حضور دے محفل جا کے دس دیتا ہے ساڈا جینا بھی سرکار واسطے تے ساڈا مرنا بھی سرکار واسطے سبحان اللہ جے میں ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ کہہ سکدا ہاں تشریف لے آئے بڑے خوش مہمان جناب مکھ مقام محمد نعمان جاوید قادری صاحب آپ اپنی پوری ٹیم دے نال تشریف لے کے آئے میں آپ کو خوش آمدید آخا گا جناب کا موڑ ہوئے دیکھ لو اشار پیش کرا جی نیازی صاحب آدھے نے کہ قرآن ورگی کتاب کوئی نہیں قرآن ورگی کتاب کوئی نہیں تے رحمتاں دا حساب کوئی نہیں قرآن ورگی کتاب کوئی نہیں تے رحمتاں دا حساب کوئی نہیں نیازی سارا جہان سنا ہے پر عربی چڑھدا جواب کوئی نیازی سارا جہان سنا ہے یوکے بڑا سونا ہے یورپ بڑا سونا ہے انڈیا بڑا سونا ہے پاکستان دا کشمیر بڑا سونا ہے نران کلان بڑا سونا ہے مری بڑا سونا ہے پاکستان دا سمندری بڑا سونا ہے لیکن خدا دی قسم نیازی سارا جہان سونا ہے پر عربی چڑھدا جواب کوئی نہیں نیازی سارا جہان سونا ہے پر عربی چڑھدا جواب کوئی نہیں اماں قرآن پڑھ کے لوری دے تو بیٹا گھوں سے نہیں بنتا ہے اماں قرآن پڑھ کے لوری دے تو بیٹا داتا علی حجوی نہیں بنتا ہے اماں قرآن پڑھ کے لوری دے تو بیٹا جماعتی علی بنتا ہے اماں قرآن پڑھ کے لوری دے تو بیٹا مہری علی بنتا ہے اماں قرآن پڑھ کے لوری دے تو بیٹا داتا علی حجوی نہیں بنتا ہے اماں قرآن پڑھ کے لوری دے تو بیٹا بابا فرید بنتا ہے اماں قرآن پڑھ کے لوری دے تو بیٹا پیر سیال بنتا ہے اماں قرآن پڑھ کے لوری دے تو بیٹا پیر پٹھان بنتا ہے اماں
قرآن پڑھتے ہو رہتے ہیں تو بیٹا شبیر سلطان پاک کو بنتا ہے اور حوث کو نے ہاتھ اٹھانا یہ میں عقید آئے حضرات ہر پاک مان و سلام جسمان جنس پر دیتی ہے میں نے دیتی ہے لیکن جو سنجد زہرہ قرآن کی بولی دینی ہے تو بیٹا کبھی امام حسن بڑھ جائے اور کبھی امام حسین قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہے سب تو پہلے پانی پیتا ہے پہلو پانی درمیان وچ پانی واحد کاری تا منا جڑا پانی نہیں پیندے ورنہ گرمی اینی جی کہ منا 10 واری پانی پی لینا اے تے کاری سادی خوبی اللہ اپنی سلامت رکھے ہر بندہ قرآن پاک پڑھن تو پہلے پانی بعد وچ پانی درمیان وچ پانی نقیب نقابت کرے میں 2 گلاس آنیا پھیرے پانی ہر بندہ پانی پیندا ہے خدا دی جڑی قسم جڑا نعت خوانے نعت پڑھن تو پہلے پانی پیندا ہے اے میرے حسین سلام پیش کر 7 محرم سے لے کے 10 محرم میرا حسین قرآن کی تلاوت تو کرتا ہے لیکن پانی نہیں پیتا یاد کرے خبر نے کہا جی روک لیاؤ میں کہا جی خیر ہے انہوں کے استقبال ہوئے گا پھر تو سٹیج سے جاؤ گے کاری تعالیٰ منان خواب آئے میرا بھائی نمان جوید آیا انہوں کہا جی روک لیاؤ ہار پہنائے گئے ممبر رسول تلایا گیا حضرات آج دا کاری ہوئے جدو میں قرآن پاک دی تلاوت کرتا ہے ممبر رسول تے چڑھ کے تلاوت کرتا ہے آج دا نقیب ہوئے جدو میں نقابت کرتا ہے ممبر رسول تے چڑھ کے نقابت کرتا ہے آج دا خطیب ہوئے جدو میں خطاب کرتا ہے ممبر رسول تے چڑھ کے خطاب کرتا ہے اور آج دا نعت خواب ہوئے جدو میں نعت پڑھتا ہے ممبر رسول تے چڑھ کے نعت پڑھتا ہے اور میرے حسین سلام پیش کر میرا حسین کسی منبر پہ چڑھ کے پڑھتا تھا قرآن نہیں پڑھتا بلکہ میزے کے اوپر پہ چڑھ کے اللہ کا قرآن پڑھتا ہے نبی کی زبان کو چوسے انہیں مولا علی کہتے ہیں بندی جناب نہ بندی علی پاک نہ تو پھر ہاتھ تھلے کیوں ہاتھ اٹھا کے بولو اسی حلالی لیکن دسو ساڈا باپ بھی حلالی ساڈی ماں بھی حلالی لوکاں نوں دسو اسی حرامی نہیں جڑا علی دے نام تے بولدا ہے حرامی ہوئی نہیں سکدا ہوندے تو وڈا حلالی کتھوں لے گئے جڑا علی دے نام تے بولے حضرت توجہ پورے میرے رسول دے بیٹھ والے اپنا حق ادا کرن گے اے جملہ سن کے بعد میرے نبی کی زبان کو چوسے سونے مولا علی کہتے ہیں جو میرے نبی کی زبان کو چوسے انہیں مولا علی کہتے ہیں جو میرے نبی کی زبان کو چوسے انہیں مولا علی کہتے ہیں اس بندے کی میں زیارت کرنا چاہنا جڑا بندے جملے دے نال زبان نہ فرمائے جو میرے نبی کی زبان کو چوسے انہیں مولا علی کہتے ہیں جو میرے نبی کی زبان کو چوسے انہیں مولا علی کہتے ہیں جو میرے نبی کی زبان کو چوسے انہیں مولا علی کہتے ہیں میرا نبی جس کی زبان کو چوسے اسے مولا حسین کہتے ہیں یاد کرے سے سو دفعہ
ਸਾਡੇ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਲਾਤ ਸ਼ਰੀਫ ਕੇ ਮੈਂ ਆਪ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ਾਮਦੀਦ ਕਰਾਂਗਾ ਜਿਨੇ ਤੁਸੀਂ ਸੰਗੀਤ ਸ਼ਰੀਫ ਆਏ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ਾਮਦੀਦ ਕਰਾਂਗਾ ਉਹ ਹਲਕਮ ਜੀ ਸਤਿ ਵਿੱਚ ਮਿਲਾ ਗਿਆ ਆਲਮ ਸਲਾਮ ਦੀ ਖੁਸ਼ਰਵਾਦ ਸ਼ਹਿਰ